अस्सलाम वालेकुम लिसनर। आइए इंस्पेक्टर सऊद मिर्ज़ा की डायरी से एक सनसनीखेज तफ्तीशी कहानी सुनते हैं जिसका उन्वान है अंधा कत्ल। तो आइए शुरू करते हैं। मेरी मेज़ पर पड़ी पोस्टमार्टम रिपोर्ट अजीब ही बात का इंकशाफ कर रही थी। मैंने 2-3 बार ये रिपोर्ट देख ली थी, लेकिन इसमें लिखी इबारत पर कोई फ़र्क नहीं पड़ा था। मैं सोच विचार में मुब्तला था कि ये किस तरह मुमकिन है। अभी 2 मिनट पहले ही मेरे एक मातहत ने मेरे कमरे में दाखिल होकर मुझे इस हैरत अंगेज़ हकीकत से आगाह किया, तो मैंने इसे मानने से इनकार कर दिया। इसने अपनी बात की तस्दीक के लिए एक कागज़ मेरी तरफ बढ़ा दिया, जो कि एक पोस्टमार्टम रिपोर्ट थी। मैं इसी रिपोर्ट के मुंदरजात को देखकर हैरान था। जिस लाश के मुतालिक ये रिपोर्ट थी, इसके बारे में हमें गुज़िश्ता रात ही इत्तला मिली थी। सर, नूर कॉलोनी के एक खोली नुमा फ्लैट में किसी ख्वाजा सरा के कत्ल की इत्तला मिली है, एक सिपाही ने मेरे कमरे में दाखिल होते हुए बताया। अच्छा, गाड़ी लगाओ फ़ौरन। जी सर, गाड़ी तैयार है। ठीक है, ये कहता हुआ मैं अपने कमरे से बाहर निकल आया। मेरा नाम सऊद मिर्ज़ा है और मैं महकमा पुलिस में सब इंस्पेक्टर के ओहदे पर फाइज हूँ। मेरा बुनियादी ताल्लुक़ हैदराबाद से है, मगर मैं अपनी नौकरी के बायस यहाँ कराची में मुकीम हूँ, जबकि मेरे दीगर अहले खाना, जिसमें मेरी वालदा, एक छोटा भाई, मेरी बीवी और एक मनमोहनी गुड़िया सी बेटी शामिल हैं, वो हैदराबाद में ही रिहाइश पजीर हैं। यह हमारा आबाई घर है और लतीफ़ाबाद के बेहतरीन इलाके में वाक़े है। वालिद साहब भी मेरे पुलिस के अंदर इंस्पेक्टर थे और अभी 5 साल पहले ही उनका इंतकाल हुआ था। वो बहुत नेकनाम पुलिस अफसर थे और दौरान मुलाजमती वफ़ात पा गए थे। इनके इंतकाल के बाद मुझे इनकी जगह असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर की नौकरी मिल गई थी। वैसे भी मुझे पुलिस की नौकरी बहुत पसंद थी। मैं रवायती पुलिस के तौर तरीक़ों के ख़िलाफ़ था और जदीद तकाज़ों को बरूए काल लाकर कुछ जिद्दत लाना चाहता था। अपनी मुलाज़मत के दौरान मुख्तलिफ़ मौक़ों पर मुझसे मिलने वाले अफराद मेरे अंदाज़ गुफ्तगू और तर्ज़ अमल से बहुत मुतासिर नज़र आते थे, जबकि मेरे अफसरान बाला मेरी इन्हीं खूबियों के साथ मेरी कारकर्दगी से भी मुतमईन और खुश थे। मैं रिज़्क़ हलाल के साथ भी खासी मुनासिब ज़िंदगी गुजार रहा था। इस पोश इलाके के इस थाने में मुझे तैनात हुए 6 माह हो चुके थे। इस दौरान मामूल के छोटे बड़े वाक़यात पेश आते रहे। मैं इन दिनों मज़कूरा थाने पर शबीना इंचार्ज के फ़राइज़ अंजाम दे रहा था। रात का 1 से ज़ायद वक्त हो चुका था। कुछ देर पहले ही मैं सरकारी मोबाइल में इलाके का गश्त करके वापस आया था। ये मेरा मामूल था। 15 मिनट के वक्फे के बाद एक एएसआई की सरबराही में ये मोबाइल इलाके में सारी रात गश्त करती रहती थी। इस थाने में 2 अदद मोबाइल थीं। एक अभी भी थाने की हुदूद में गश्त में मसरूफ़ थी। चाय पीने के बाद मैं अपनी कुर्सी पर नीम तराज था कि एक सिपाही ने इस कत्ल की इत्तला दी। कुछ ही देर बाद मैं कुछ स्टाफ के साथ जाए वक़ुआ पर पहुंच चुका था। ये इस पोश इलाके का निस्बतन कम आमदनी वाले अफराद का इलाका था। करीब ही रेलवे लाइन गुजरती थी और इलाके का छोटा सा बाज़ार भी यहीं वाक़े था। एक तरफ फ्लैट्स की लंबी कतार बनी हुई थी। इन्हीं फ्लैट्स के अगली तरफ स्टूडियो फ्लैट्स की भी 2 इमारतें कायम थीं। ये फ्लैट्स खासी अबतरी की हालत में थे और सफाई सुथराई की भी कुछ ख़ास नज़र नहीं आ रही थी। इन स्टूडियो फ्लैट्स में ज़्यादातर कम आमदनी वाले और छड़े छांट किस्म के लोग रिहाइश पजीर थे, क्योंकि ये फ्लैट होते ही एक फ़र्द के लिए हैं। कत्ल की वारदात की इत्तला भी इसी फ्लैट्स के एक मकीन ने दी थी। इत्तला कुनिंदा का नाम बिलाल खान था। वो स्टेज ड्रामों में छोटे मोटे किरदार अदा करता था। इसके बयान के मुताबिक वो शूटिंग से लौटा था। फ्लैट का ताला खोलते हुए उसे हल्की सी बू महसूस हुई। उसने अपने बराबर में रहने वाले ख्वाजा सरा नीलम जान के फ्लैट का दरवाज़ा बजाया और कुछ देर तक जवाब न मिलने के बाद दरवाजे का हैंडल घुमाया तो दरवाज़ा खुलता चला गया। सामने ही नीलम जान ज़मीन पर बिछे बिस्तर पर आड़ा तिरछा पड़ा था। इसकी गर्दन कटी हुई थी और बहने वाले खून को कातिल ने एक कपड़े की मदद से बहने से रोक दिया था। बदबू इसी के पास से आ रही थी। बिलाल खान ने फ़ौरन दरवाज़ा बंद किया और थाने पर बजरिया फ़ोन इतला कर दी। ये एक 12/18 का स्टूडियो फ्लैट था, जिसके अगले हिस्से में किचन और वॉशरूम वाक़े थे।
मैंने इतला मिलते ही फॉरेंसिक ब्रांच को भी फ़ोन कर दिया था। इनका अमला भी पहुंच चुका था और अपनी कार्रवाई में मसरूफ़ था। मकतूल को किसी नामालूम कातिल ने तेज़ धार आले की मदद से शेरक काट कर कत्ल किया था। मकतूल की उम्र 23-24 साल लग रही थी। मेरे स्टाफ ने सरसरी तलाशी ली, लेकिन इसके ज़ेर इस्तेमाल कपड़ों, मेकअप के सामान और दीगर अमूमी अशिया के अलावा कोई काबिल ज़िक्र शय न मिल सकी। न ही कोई ऐसा कागज़ मिल सका कि जिससे मकतूल के मुतालिक तफसीलात मिल सकती। वो कौन था, कहाँ से आया था, ये अभी नामालूम था। बिलाल खान भी इस बारे में लाइल्म ही था। वो बस ये जानता था कि मुतवफ़ी ख्वाजा सरा था और सबसे अलग थलग रहता था। किसी से भी इसका ज़्यादा मेल जोल नहीं था। करीब के 2-4 फ्लैट के मकीनों से भी यही जवाब मिला। अलबत्ता जाए बकू के बराबर वाले फ्लैट में ताला लगा हुआ था। बिलाल ने इस फ्लैट के मकीन के मुतालिक ये बताया कि इसमें सोहेल नामी आदमी रहता है, जो किसी सरकारी इदारे में मुलाजिम है। इसका असल घर सक्कर में है और कभी 15 दिन बाद और कभी 1 हफ्ते बाद वो 2-3 दिन के लिए सक्कर चला जाता है और अभी भी वहीं गया हुआ है। मैंने बिलाल खान को ताकीद की कि जैसे ही सोहेल नामी ये शख्स वापस आए, इसे मेरे पास थाने भेज देना। इसे कहना रात 8 बजे के बाद आए और मुझसे ही मिले। अगर मैं कहीं गया हुआ हूँ तो मेरा इंतज़ार करे। अगली शाम मैं अपनी ड्यूटी पर पहुँचा तो कुछ ही देर में एएसआई अनवर मेरे कमरे में दाखिल हुआ। अस्सलाम वालेकुम सर, क्या हाल हैं? अल्लाह का शुक्र है। क्या हाल अहवाल हैं? मैंने से पूछा। बाकी तो सब मामूल के मुताबिक है। कल वाले कत्ल की पोस्टमार्टम रिपोर्ट आ गई है और उसके मुताबिक जो अहम इंकशाफ हुआ है, इसके लिए किसी पोस्टमार्टम की भी ज़रूरत नहीं है। क्या मतलब? मकतूल ख्वाजा सरा नहीं था, वो मुकम्मल मर्द था। ये एक अजीब हकीकत सामने आई थी कि एक कामिल मर्द ख्वाजा सरा के रूप में ज़िंदगी गुजार रहा था। पोस्टमार्टम की मज़ीद तफसीलात के मुताबिक मकतूल की उम्र का अंदाज़ा 22 से 25 साल के दरमियान लगाया गया था। इसकी मौत वाक़े हुए 24 घंटों से ज़्यादा का वक्त हो चुका था और इसकी मौत किसी तेज़ धार आले से शहरक कटने के बाद खून बहने की वजह से वाक़े हुई थी। यही हमारा भी अंदाज़ा था कि इसे किसी चाकू या छुरी वगैरह से कत्ल किया गया है। मकतूल का कोई बाली वारिस सामने नहीं आया था, न ही इसके फ्लैट से कोई शनाख्ती कागज़ मिले थे और न ही कोई मोबाइल फ़ोन मिला था कि जिससे इसके किसी अजीज़ से रब्ता हो सके। इससे यही ज़ाहिर होता था कि वो लावारिस है। अमूमन ख्वाजा सरा तन्हा ही होते हैं, क्योंकि इनके घर वाले यानी कि हकीकी घर वाले इनसे किनारा कशी कर लेते हैं। घर वालों से दिल बर्दाश्ता ख्वाजा सरा को सहारा देने के लिए दूसरे ख्वाजा सरा आगे आ जाते हैं। आमतौर पर ये लोग एक जगह मिलजुल कर रहते हैं, मगर ये अकेला रह रहा था, जो ताज्जुब की बात थी। लेकिन अब जो सूरत हाल सामने आई थी कि वो ख्वाजा सरा नहीं था, तो मामला और पेचीदा हो गया था। फ़िलहाल इसकी लाश सद खाने में महफूज थी। अब मुझे उसके पड़ोसी सोहेल का शिद्दत से इंतज़ार था। अगले रोज़ मैं थाने में इशा की नमाज से फारिग ही हुआ था कि एक शख्स मुझसे मिलने आ गया। ये मकतूल का पड़ोसी सोहेल था। सोहेल एक जवान आदमी था। इसकी उम्र 27-28 साल के आसपास थी। अच्छी सेहत का हामिल और शरीफ नफ्स इंसान नज़र आ रहा था। मैंने इसे बिठाया और रस्मी सलाम दुआ के बाद असल मुद्दे की तरफ आ गया। सोहेल साहब, आपके पड़ोसी को कत्ल कर दिया गया है। आपके ख्याल में ये कौन कर सकता है? मैंने उसकी आंखों में देखते हुए पूछा। सर, नीलम जान एक इंतहाई शरीफ और बेसरर इंसान था। इसे कोई क्यों कत्ल कर सकता है? मुझे तो वो बातचीत से एक तालीम याफ्ता और बाशऊर आदमी लगता था। उसने इंतहाई पुरएतमाद लहजे में जवाब दिया। अगर मैं ये कहूँ कि नीलम जान ख्वाजा सरा नहीं था बल्कि मर्द था। मेरी ये बात सुनते ही सोहेल हैरत के आलम में कुर्सी से खड़ा हो गया। ये कैसे हो सकता है? कोई शख्स मर्द होकर ख्वाजा सरा क्यों बनेगा? ये हकीकत है कि नीलम जान ख्वाजा सरा नहीं था। वो कौन था? इसका असल नाम क्या था? ये अभी राज में है। तुम बताओ कि तुम क्या मदद कर सकते हो इस मामले में। किस किस से इसका मिलना जुलना था, ये सोचो। मैंने इससे पूछा। मैं तो ज़्यादा नहीं जानता, मगर सनम बोबी नामी एक ख्वाजा सरा से इसकी खासी दोस्ती थी। उसने कुछ सोचकर जवाब दिया। सनम बोबी? ये कौन है? मैं बुड़बुड़ाया। सर, इस सनम बोबी की रिहाइश गिजरी के इलाके में है।
ایک بار نیلم جان نے اس کا ذکر کیا تھا۔ سہیل نے ایک کام کی بات بتائی تھی۔ کسری؟ میں نے کچھ سوچا اور سہیل کو جانے کی اجازت دے دی، ساتھ ہی اسے تاکید کی کہ اس معاملے میں کوئی بات معلوم ہو تو فوراً مجھے بتانا۔ میں نے اسے اپنا نمبر دیا اور اس کا نمبر بھی اپنے پاس محفوظ کر لیا۔ اپنے مخبر کے ذریعے دوسرے ہی دن میں صنم بوبی کے ٹھکانے کا پتہ لگا چکا تھا اور اب اس کی رہائشی جگہ پر اس کے سامنے موجود تھا۔ صنم بوبی ایک 35-36 سالہ خواجہ سرا تھا۔ شکل و صورت بھی مناسب تھی۔ اسے نیلم جان کے قتل کے متعلق علم نہیں تھا۔ صنم بوبی، تم نیلم جان کو جانتے ہو؟ جی، وہ چھوٹی بہن جیسا ہے۔ وہ اس وقت کہاں مل سکے گا؟ وہ تو اپنے فلیٹ میں ہوگا۔ تمہاری اس سے آخری ملاقات کب ہوئی تھی؟ 5 دن پہلے۔ ہم ساتھ ہی ایک فنکشن میں گئے تھے۔ اس کے بعد تو ملاقات نہیں ہوئی، لیکن آپ اس کے متعلق کیوں پوچھ رہے ہیں؟ کیا کیا ہے اس نے؟ میں نے اسے نیلم جان کے قتل کے متعلق بتایا تو وہ بہت حیران اور افسردہ ہو گیا۔ کس نے مارا ہے اسے؟ وہ تو بہت سیدھا سادہ بندہ تھا۔ کیا تمہیں علم تھا کہ وہ خواجہ سرا نہیں تھا بلکہ مکمل مرد تھا؟ میری بات سن کر وہ کچھ لمحے خاموش رہا اور پھر بولا، جی مجھے علم ہے کہ وہ مرد تھا، بلکہ اسے خواجہ سرا کا روپ میں نے ہی دیا تھا۔ اس کا اصل نام مختار علی تھا اور اس کا تعلق سیالکوٹ کے قریب واقع ایک گاؤں سے تھا۔ تمہیں اس کے گھر والوں کا پتہ ہے؟ نہیں، اس معاملے میں وہ خاموش ہی رہتا تھا، مگر مختار کو ڈائری لکھنے کی عادت تھی۔ وہ فنکشن والی شام اپنی ڈائری میرے پاس رکھوا گیا تھا۔ یہ اس کا معمول تھا۔ وہ مجھ سے 10-15 دن بعد ڈائری لے جاتا تھا اور کچھ لکھ کر 1-2 دن میں واپس لا دیتا تھا۔ لیکن آخری بار جب اس نے یہ ڈائری مجھے دی تو اس نے کہا تھا کہ اگر مجھے کچھ ہو جائے تو اس ڈائری کو کسی صحافی یا پولیس والے کو دے دینا، وہ میرے گھر تک پہنچا دیں گے۔ اس کا مطلب ہے کہ اسے کسی سے خطرہ تھا۔ لاؤ، کہاں ہے وہ ڈائری؟ مجھے دکھاؤ۔ میں نے اسے ڈائری طلب کی۔ اس نے صندوق میں سے ایک ڈائری نکال کر میرے حوالے کر دی۔ تمہیں معلوم ہے کہ اس میں کیا لکھا ہے؟ نہیں، میں پڑھا لکھا نہیں ہوں۔ اگر ہوتا بھی تو نہیں پڑھتا، کیونکہ یہ ایک امانت ہے اور اسے پڑھنا بری بات ہوتی۔ اس کا کسی سے جھگڑا ہوا ہو یا کسی سے دشمنی تھی؟ نہیں، وہ دشمنی والا بندہ ہی نہیں تھا۔ کچھ چھچورے لوگ خواجہ سراؤں سے بدتمیزی کر لیتے ہیں۔ ایسی حرکات سے وہ بہت غصے میں آ جاتا تھا اور ایسا اکثر ہی ہوتا تھا، مگر اسے آپ جھگڑا تو نہیں کہہ سکتے۔ میں وہ ڈائری اس سے لے کر واپس آ گیا۔ ڈائری میں جو لکھا تھا وہ میں آپ کو بعد میں بتاؤں گا۔ سب سے پہلے میں نے اس ڈائری میں لکھے اس کی بیوی کے فون نمبر پر اس کی موت کی اطلاع دی تاکہ وہ یہاں پہنچ کر میت وصول کر لے۔ اگلے دن اس کے گھر والے آئے اور اس کی میت لے گئے۔ اس کے گھر والے اس بات سے لا علم تھے کہ وہ یہاں خواجہ سرا کے روپ میں زندگی گزار رہا ہے۔ ان کے مطابق تو وہ کراچی میں کوئی نوکری کر رہا تھا۔ میں نے اس کے گھر والوں سے کوئی خاص پوچھ تاچھ نہیں کی کیونکہ مختار علی کی ڈائری میں کافی مواد مل گیا تھا۔ اب میں مزید آگے کی داستان سنانے سے پہلے آپ کو مختار علی کی ڈائری کی مدد سے اخذ کی گئی اس کی زندگی کی کہانی اس کی زبانی سناتا ہوں۔ میرا نام مختار علی ہے اور میرا تعلق سیالکوٹ سے ہے۔ میں اپنی 3 بہنوں کا اکلوتا اور چھوٹا بھائی ہوں۔ میرے والد ایک درمیانے درجے کی کریانے کی دکان چلاتے تھے۔ میں پیدائش کے وقت ہی بہت نرم و نازک اور خوبصورت تھا۔ جیسے جیسے میری عمر بڑھتی گئی میری خوبصورتی میں اضافہ ہوتا گیا۔ اپنے قد کاٹ سے بھی میں نرم و نازک ہی تھا۔ دوران تعلیم میرے ساتھی مجھے چھیڑتے بھی تھے کہ تم تو لڑکے ہو کر بھی لڑکیوں کی طرح حسین ہو۔ جوان ہونے کے بعد بھی میری داڑھی مونچھ کے بال بہت کم نکلے تھے۔ والد صاحب ان پڑھ تھے، اس کے باوجود انہوں نے ہم بہن بھائیوں کو زیور تعلیم سے آراستہ کیا۔ میری تینوں بہنوں نے میٹرک تک جبکہ میں نے انٹرمیڈیٹ تک تعلیم حاصل کی تھی۔ میری تینوں بہنوں کی شادی ہمارے جیسے رہن سہن کے گھرانوں میں ہو چکی تھی اور وہ تینوں اپنے اپنے گھر میں سکون سے زندگی گزار رہی تھیں۔ تعلیم کے ساتھ میں نے کچھ کمپیوٹر سے بھی واقفیت حاصل کر لی تھی اور اس کی وجہ سے مجھے اپنے علاقے میں ایک ڈسٹریبیوٹر کے پاس کلرک کی نوکری مل گئی تھی۔ اس ڈسٹریبیوٹر کے پاس عام استعمال کی اشیاء کی ایجنسی تھی۔ کام تو اچھا خاصا تھا لیکن تنخواہ بھی مناسب تھی۔ ہمارے علاقے میں جلدی شادی کا رواج تھا۔ نوکری لگنے کے 6 ماہ بعد ہی میرے ماموں کی بیٹی افشاں سے میری شادی ہو گئی۔
اس وقت میری عمر 20 سال بھی نہیں تھی، جبکہ میری بیوی بھی مجھ سے 2 سال چھوٹی تھی۔ گو کہ یہ لو میرج نہ تھی، مگر افشاں مجھے بہت اچھی لگتی تھی۔ شادی کے بعد تو ایسا لگ رہا تھا کہ جیسے ہماری محبت کی شادی ہے۔ اوپر تلے ایک بیٹی اور بیٹے کی پیدائش نے ہماری محبت میں مزید اضافہ کر دیا تھا۔ میرے دونوں بچے اپنے دادا دادی کی جان تھے اور اکثر انہی کے پاس رہتے تھے۔ بہت سکون اور مسرت کی زندگی رواں تواں تھی کہ اچانک میری نوکری ختم ہو گئی۔ نوکری کے ختم ہونے کا تو مجھے اتنا افسوس نہیں تھا، مگر مجھ پر بددیانتی کا الزام بھی لگا تھا، جو کہ سراسر غلط تھا۔ دراصل کچھ سیلز مین دکانداروں سے ساز باز کر کے مالک کے ساتھ ہیر پھیر کر رہے تھے اور مجھے بھی اس میں شامل کرنا چاہتے تھے، مگر یہ میرے لیے ممکن نہ تھا۔ بے ایمانی میرے خمیر میں شامل نہ تھی، اس لیے میں نے صاف انکار کر دیا۔ میرے انکار کی وجہ سے ان کی دال نہیں گل رہی تھی، کیونکہ مالک نے اب ہر چیز کمپیوٹر سے مربوط کر دی تھی اور اب مجھے شامل کیے بغیر ان کے ہیر پھیر میں مشکل ہو رہی تھی۔ میرے خلاف سب نے مل کر سازش تیار کی اور مالک کو میرے خلاف ورغلانے میں کامیاب ہو گئے۔ میں نے لاکھ اپنی صفائی پیش کی اور بتایا کہ کمپیوٹر کے مطابق بھی سب کلیئر ہے، مگر 2-3 ایسے دکاندار جو مالک کی نظر میں قابل اعتبار تھے اور چوری چھپے اس ہیرا پھیری سے فائدہ بھی اٹھا رہے تھے، انہوں نے میرے خلاف جھوٹا الزام لگایا اور میرے منہ پر سفید جھوٹ بول دیا کہ ہمیں اس نے 2-3 بار چوری شدہ مال خریدنے کی پیشکش کی تھی۔ میں انہیں دیکھ کر حیران تھا کہ اپنی ہیرا پھیری کے لیے کتنے آرام سے مجھے ملزم ٹھہرا دیا۔ مالک نے مجھے اسی وقت جواب دے دیا۔ اصل میں تو مالک مجھے فارغ کرنے کے لیے خود کسی بہانے کی تلاش میں تھا، کیونکہ اس کے ایک بھانجے نے میرے ساتھ بیٹھ کر کام سیکھ لیا تھا۔ ان دکانداروں نے جھوٹا الزام تو لگایا ہی تھا اور مجھے شکر گڑھ کے چھوٹے سے علاقے میں بدنام بھی کر دیا تھا کہ میں چوری کے الزام میں نکالا گیا ہوں، اس لیے مجھے میرے شہر میں کوئی بھی نوکری دینے پر تیار نہیں تھا۔ ویسے بھی ہمارے علاقے میں نوکریوں کا کال تھا۔ میرے گھر والوں کو یقین تھا کہ میں بے قصور ہوں، لیکن ان کے یقین سے مجھے روزگار تو نہیں مل سکتا تھا۔ میں نے آس پاس کے علاقوں میں نوکری تلاش کی اور کوشش کی، مگر ناکام رہا۔ نہ میری تعلیم اتنی خاص تھی اور نہ ہی مجھے کوئی ہنر آتا تھا کہ جس کی وجہ سے مجھے نوکری مل جائے۔ گھر کا سارا خرچہ والد صاحب کی دکان سے پورا ہونا مشکل ہو رہا تھا۔ ایک دوست جو لاہور میں رہتا تھا، اس نے بہت کوشش کی، مگر کسی دکان پر معمولی سیلز مین کی نوکری یا مزدوری کے علاوہ کچھ دکھائی نہیں دے رہا تھا۔ دکان کی نوکری میں تنخواہ کم تھی کہ میرا گزارا نہیں ہو سکتا تھا۔ بچوں کے لیے کیا بھیجتا؟ مزدوری کی مجھے عادت نہیں تھی اور نہ ہی مجھ میں اتنی طاقت تھی کہ مزدوری کر سکتا۔ ایک دن والد اور بیوی کے مشورے پر اللہ کا نام لے کر کراچی آنے کا فیصلہ کر لیا۔ یہاں کے بارے میں سنا تھا کہ سب کو روزگار مل جاتا ہے۔ میرے ایک دوست کا رشتہ دار کراچی میں رہتا تھا، اسی دوست کی معرفت میں اس کے پاس جا رہا تھا۔ اس بندے کا نام عزیز احمد تھا۔ اس نے صاف صاف بتا دیا تھا کہ وہ میری نوکری کی کوشش کرے گا، لیکن رہائش وغیرہ کا اس کے پاس کوئی انتظام نہیں ہے۔ میں نے کچھ کپڑے، اپنی تعلیمی اسناد اور کچھ پیسے رکھے اور ریل گاڑی میں سوار ہو گیا۔ کراچی تو میرے لیے ایک دنیا حیرت تھا۔ ایسا لگتا تھا جیسے ہر کوئی جلدی میں ہے۔ عزیز احمد نے اس رات مجھے اپنے گھر میں ہی رکھا۔ واقعی اس کا گھر بہت چھوٹا تھا، چھوٹے چھوٹے 2 کمرے تھے اور اس میں اس کے بیوی بچوں کے ساتھ ساتھ اس کی ماں اور ایک بہن بھی تھی۔ صبح ناشتے کے بعد وہ مجھے قریبی چوک میں واقع ایک چائے کے بڑے ہوٹل پر لے گیا۔ یہ ایک پٹھان کا ہوٹل تھا۔ یہاں اس نے میری نوکری اور رہائش کا بندوبست کر رکھا تھا۔ مجھے مالک کے ساتھ کاؤنٹر سنبھالنا تھا۔ یہ 12 گھنٹے سے بھی زیادہ کی نوکری تھی۔ ہوٹل کے اوپر چھت پر 2 کمرے اور ایک باتھ روم بنا ہوا تھا۔ ان کمروں میں مجھ سے پہلے 3 ملازم رہ رہے تھے۔ میرے علاوہ سب پٹھان تھے اور مالک کے دور کے رشتہ دار اور اس کے گاؤں کے رہائشی بھی تھے۔ یہ تینوں ہی ملازم مجھ سے عمر میں بڑے تھے اور مالک کے لیے بہت اہم تھے، کیونکہ یہ چائے اور انڈے پراٹھے وغیرہ بہت اچھے بناتے تھے۔ میں نے اس نوکری کو فی الحال غنیمت جانا اور تندہی سے کام کرنے لگا۔ 2-3 ہفتوں میں ہی ہوٹل کے مالک گلریز خان نے میری ایمانداری کا اندازہ کر لیا تھا
اس لیے اب وہ کچھ وقت کے لیے مجھے کاؤنٹر پر تنہا بھی چھوڑ دیا کرتا تھا۔ میرے ساتھ رہنے والے ملازم مجھے اکثر چھیڑتے تھے کہ مختار جان، تم تو بالکل لڑکی کا مافک خوبصورت ہے۔ میں ان کی یہ باتیں سن کر انہیں چھاڑ دیا کرتا تھا، لیکن کچھ دنوں سے میرے ساتھ کمرے میں رہنے والے عالم خان کی بدتمیزی حد سے تجاوز کرنے لگی تھی۔ 2-3 بار وہ میرے گال پر چٹکی لے چکا تھا، جس پر میں نے بہت غصے کا اظہار کیا تھا۔ ایک رات میں سو رہا تھا کہ مجھے احساس ہوا کہ جیسے کوئی اور بھی میرے بستر پر موجود ہے۔ مجھے کچھ ہوش آیا تو دیکھا کہ عالم خان ہے۔ اب میں اس کے کبھی ارادے سے واقف ہو چکا تھا۔ میں نے اس کے چہرے پر ایک تھپڑ لگا دیا اور اسے خوب لعن طعن کی۔ شور کی آواز سن کر دوسرے کمرے میں سوئے ہوئے دونوں ملازم بھی وہاں آ گئے۔ جب میں نے صورتحال انہیں بتائی تو وہ ہنسنے لگے کہ یہ بھی کوئی لڑنے کی بات ہے، ایسا تو چلتا رہتا ہے۔ میں نے کہا کہ میں ایسا نہیں چلنے دوں گا، تو تینوں ایک زبان ہو گئے کہ اگر ایسا نہیں چلے گا تو تم اپنا بندوبست کہیں اور کر لو۔ قصہ مختصر کہ مجھے وہ جگہ اور نوکری چھوڑنی پڑی۔ اب میں فٹ پاتھ پر آ گیا تھا۔ عزیز بھائی نے بھی کوئی خاص مدد نہیں کی اور کہہ دیا کہ اپنا انتظام تمہیں خود ہی کرنا ہے۔ اب نہ میرے پاس رہنے کو جگہ تھی اور نہ کمائی کا ذریعہ۔ ہوٹل کی تنخواہ کچھ گزارے کے پیسے رکھ کر گھر بھیج دیا کرتا تھا، لیکن 3 ماہ بعد ہی نوکری ختم ہو گئی تھی۔ پچھلے ہی مہینے ایک بہت پرانا موبائل فون خریدا تھا اور اس میں بھی پیسے خرچ ہو گئے تھے۔ ایک پرانے سے بیگ میں 2-3 جوڑے کپڑے اور ایک چادر تھی۔ اس کے علاوہ میری تعلیمی دستاویزات تھیں۔ کچھ سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ کیا کروں۔ بہت کم پیسوں کی چھولے چاٹ کھا کر پانی پی لیا کرتا تھا۔ شام ہوتے ہی ریلوے اسٹیشن چلا آیا کہ اس کے علاوہ کوئی اور ٹھکانہ نہیں سوچ رہا تھا۔ اسی طرح 2-3 دن گزر گئے۔ ایک رات اسٹیشن کی بینچ پر بیگ سر کے نیچے رکھے میں سو رہا تھا کہ ایک آدمی سر کے نیچے سے بیگ نکال کر بھاگ گیا۔ میرے ہوش میں آتے آتے وہ خاصی دور جا چکا تھا۔ رات گہری ہو چکی تھی اور اسٹیشن پر اکا دکا لوگ ہی تھے۔ میرے دیکھتے ہی دیکھتے وہ آدمی بیگ سمیت اسٹیشن کی عقبی دیوار پھاند کر غائب ہو گیا۔ یہ شکر تھا کہ کچھ پیسے اور موبائل فون شلوار کی جیب میں تھا۔ اب میں بالکل ہی تہی دست ہو گیا تھا۔ 1 ہفتے سے کوشش کر رہا تھا مگر کوئی کام نہیں مل رہا تھا، حتیٰ کہ ہوٹل پر بیراگیری بھی نہیں مل سکی تھی۔ کپڑے بھی میلے ہو چکے تھے۔ لوگ شاید مجھے بھکاری سمجھ رہے ہوں گے۔ 2 دن بعد باقی پیسے بھی ختم ہو گئے۔ اب کھانے کے پیسے بھی نہیں تھے۔ اسی دن گھر سے فون آیا کہ بیٹی کی طبیعت خراب ہے، ڈاکٹر نے مہنگی دوائیں لکھ دی ہیں، وہ خریدنے کے بعد خرچے کے پیسے نہیں ہیں، کچھ پیسے بھیجو۔ میں نے موبائل فون والے کی دکان پر بڑی مشکل سے موبائل فون بیچا اور اسی دکان سے موبائل کیش کے ذریعے وہ پیسے گھر بھیج دیے۔ شام ہو چکی تھی۔ بھوک کی شدت سے آنتیں بل کھا رہی تھیں۔ کوئی امید، کوئی آسرا نہیں دکھائی دے رہا تھا۔ میں پٹری پر چلتا ہوا اسٹیشن کی حد سے آگے نکل چکا تھا۔ مایوسی مجھے اپنے نرغے میں لے چکی تھی۔ میں ایک ناکام شخص تھا جسے کوئی کام نہیں مل رہا تھا۔ دور سے ریل گاڑی کی آواز سنائی دی۔ پھر کچھ منٹ بعد ریل گاڑی آتی ہوئی دکھائی دینے لگی۔ اسی وقت میں نے فیصلہ کر لیا کہ اب اس دنیا میں میرا کوئی کام نہیں ہے۔ میرے ماں باپ اور بیوی بچوں کی شکل آنکھوں میں پھرنے لگی، مگر میں نے اب خودکشی کا پختہ ارادہ کر لیا تھا۔ ریل گاڑی اور قریب آ چکی تھی۔ میں پٹری کے بالکل قریب کھڑا ہوا تھا۔ جیسے ہی ریل گاڑی میرے بالکل قریب آ گئی، میں نے اس کے آگے چھلانگ لگا دی، مگر میں اس میں کامیاب نہ ہو سکا۔ پیچھے سے کسی نے عین موقع پر میری قمیض پکڑ کر واپس کھینچ لیا تھا۔ میں پٹری کے ساتھ گر چکا تھا۔ پاگل ہو گئے ہو کیا؟ کیوں مرنا چاہتے ہو؟ مجھے بچانے والے شخص نے غصے سے کہا۔ میں نے اسے دیکھا، وہ ایک خواجہ سرا تھا۔ ہاں، میں مرنا چاہتا ہوں، میں نے جھلا کر کہا۔ کیوں مرنا چاہتے ہو؟ میری مرضی، تمہیں کیا؟ آؤ کہیں بیٹھ کر تمہاری کہانی سنتے ہیں۔ یہ کہہ کر اس نے میرا ہاتھ تھاما اور آگے کی طرف بڑھنے لگا۔ میں نے اپنے کپڑے جھاڑے۔ اس وقت میں بالکل بے خود تھا۔ میں اس کے ساتھ چل پڑا۔ وہ مجھے قریبی واقع اپنی کوٹری میں لے گیا۔ اسے اندازہ ہو گیا تھا کہ میں بھوکا ہوں۔ اس نے راستے سے کھانا بھی خرید لیا تھا۔ میں نے اندازہ لگایا کہ اس کے آس پاس کے لوگ اسے اس نظر سے نہیں دیکھ رہے ہیں جیسے عموماً لوگ خواجہ سرا کو دیکھتے ہیں۔
بعد میں مجھے علم ہوا کہ وہ بہت مختلف مزاج کا بندہ تھا اور وہاں کے لوگ اس کا مذاق اڑانے کی بجائے اس کی عزت کرتے ہیں۔ میں نے منہ ہاتھ دھو کر کھانا کھایا اور چند ہی منٹ میں سارا کھانا چٹ کر گیا۔ اتنی دیر میں وہ چائے بنا چکا تھا۔ پھر میں نے اسے اپنی پوری داستان سنا دی، جسے سن کر وہ کچھ سوچنے لگا۔ کچھ دیر بعد بولا کہ تمہارے پاس نہ ہنر ہے اور نہ کوئی خاص تعلیم، بلکہ اب تو تعلیمی دستاویز بھی نہیں ہیں۔ مزدوری تم کر نہیں سکتے، لیکن ایک چیز تمہارے پاس ہے اور وہ ہے خوبصورت چہرہ جس سے نسوانیت ٹپک رہی ہے، اور تمہارا جسم بھی نرم و نازک ہے۔ اگر تم چاہو تو اسے اپنی آمدنی کا ذریعہ بنا لو۔ کیا مطلب؟ میں نے چونک کر پوچھا۔ مطلب یہ کہ تم خواجہ سرا بن جاؤ۔ یہ ناممکن ہے، یہ نہیں ہو سکتا۔ اس نے میری بات کاٹ دی اور بولا، میں عام خواجہ سراؤں کی طرح بھیک نہیں مانگتا اور نہ ہی کسی غیر اخلاقی سرگرمیوں میں حصہ لیتا ہوں۔ میں اور میرے 2-3 ساتھی مختلف فنکشن میں رقص وغیرہ کرتے ہیں۔ اکثر لوگ اپنی تقریبات میں ہمیں بک کرتے ہیں اور پیسے بھی مناسب ملتے ہیں۔ تم رہو گے تو مرد، مگر تمہیں خواجہ سرا کا روپ دھارنا ہوگا۔ اس نے اپنی بات سمجھاتے ہوئے کہا۔ میری مجبوری میری آمادگی بن رہی تھی، لیکن مجھے تو رقص آتا نہیں۔ وہ میں تمہیں سکھا دوں گا، اور میں مرد ہوتے ہوئے بھی خواجہ سرا بن گیا۔ صنم بوبی نے میری بہت مدد کی، مجھے زنانہ کپڑے دلائے، مجھے کچھ رقص کے طور طریقے سکھائے، اور سب سے بڑا کام یہ کیا کہ علاقے کے خواجہ سراؤں کے گرو سے میری مجبوری بتا کر اجازت لے لی تاکہ کوئی مجھے تنگ نہ کرے۔ صنم بوبی کے پاس رقص کے بہت آرڈر آتے تھے۔ میں اس کوٹری میں رہنا نہیں چاہتا تھا، اس لیے صنم بوبی نے میرے لیے اس فلیٹ کا بندوبست کیا جہاں میں مقیم ہوں۔ اب مجھے خاصی آمدنی ہونے لگی تھی۔ میں دوبارہ پیسے گھر بھیجنے لگا تھا۔ صنم بوبی نے مجھے ایسی کریم دے دی تھی جس سے میرے چہرے کی شیف بالکل ہی غائب ہو گئی تھی۔ ایک دن مجھے خیال آیا کہ مجھے ڈائری میں اپنی کہانی لکھنی چاہیے، اس لیے میں یہ ڈائری لکھ رہا ہوں۔ یہ ڈائری صنم بوبی کے پاس رکھوا دی ہے۔ جب لکھنے کی ضرورت ہوتی ہے اپنی بات لکھ کر واپس اسے دے دیتا ہوں۔ یہ ڈائری میں کیوں لکھ رہا ہوں یہ مجھے بھی نہیں معلوم، بس ایک خیال آیا اور میں ڈائری خرید لایا۔ اسی طرح 6-8 ماہ گزر گئے۔ پچھلے ہی ہفتے میں مردانہ روپ میں اپنے گھر والوں سے مل کر آیا تھا۔ آج اس ڈائری کو تقریباً 3 ماہ بعد لکھ رہا ہوں۔ گزشتہ ہفتے ہونے والے فنکشن میں جو ایک بنگلے میں ہوا تھا، اس فنکشن میں 12-15 لوگ ہی موجود تھے جنہوں نے اس محفل میں رقص کا انتظام کیا تھا۔ محفل کے اختتام پر ایک مہمان نے میرے ساتھ بہت بدسلوکی کی۔ وہ مجھے لپٹانا چمٹانا چاہتا تھا۔ میں نے سختی سے اسے منع کر دیا، جس پر وہ سیکھ پا ہو گیا اور مجھے ایک کمرے کی طرف گھسیٹنے لگا کہ ابھی تجھے سبق سکھاتا ہوں۔ تیرے اس حسین جسم سے بدلہ نہ لیا تو میرا نام بھی راجہ نہیں۔ اب دیگر مہمان، خاص طور پر میزبان درمیان میں آ گئے، لیکن وہ شخص شراب کے نشے میں پاگل ہو چکا تھا۔ اس 2 ٹکے کے زنخے کے لیے کوئی بیچ میں نہ آئے۔ ان کا تو کام ہی ہم جیسوں کی خواہشیں پوری کرنا ہے۔ بڑی غیرت دکھا رہا ہے۔ میں تو اب ہر قیمت پر اس کا غرور توڑوں گا۔ یہ کہہ کر اس نے میری کمر میں ہاتھ ڈال دیا۔ میں نے آؤ دیکھا نہ تاؤ اس کے منہ پر ایک تھپڑ لگا دیا۔ میری اس حرکت پر تو اسے آگ ہی لگ گئی، جبکہ دیگر لوگ بھی دم بخود رہ گئے تھے۔ میزبان نے ہمیں فوراً وہاں سے چلے جانے کا کہا اور اپنے ملازم کو حکم دیا کہ ہمیں وین میں اسی چوک پر چھوڑ آئے جہاں سے لایا تھا۔ یہ کہہ کر وہ اپنے بفرے ہوئے مہمان کو سنبھالنے کی کوشش کرنے لگا۔ ہم خوفزدہ حالت میں وہاں سے نکل آئے۔ میرا موڈ سخت خراب تھا۔ میں اس کام کو چھوڑنے کے متعلق سوچنے لگا کہ جس میں عزت پر بات آ رہی ہو۔ مجھے اب یہاں سے نکل جانا چاہیے، کیونکہ وہ آدمی مجھ سے بدلہ ضرور لے گا۔ آج یہ ڈائری صنم بوبی کے پاس رکھوا دیتا ہوں اور 1-2 دن میں اسے اپنے فیصلے سے آگاہ کر دوں گا کہ اب یہ روپ قائم رکھنا میرے لیے ناممکن ہے۔ یہاں پہنچ کر ڈائری ختم ہو گئی تھی۔ اس ڈائری کے مطابق راجہ نامی شخص سے مختار کو خطرہ تھا۔ اس کا مطلب تھا کہ صنم بوبی نے مجھے مکمل بات نہیں بتائی تھی۔ اب وہی راجہ نامی شخص کے متعلق بتا سکتا تھا۔ میں ایک بار پھر اس کے ٹھکانے پر موجود تھا۔ میں نے اسے مختار کی لکھی ڈائری کے مندرجات سنائے اور کہا،
तुमने मुझे ये बात क्यों नहीं बताई कि राजा नामी शख्स ने इससे बदतमीजी की थी और धमकी भी दी थी? जो 3 अफराद मुझसे इसका ठिकाना मालूम करने आए थे, उन्होंने मुझे धमकी दी थी कि किसी को बताया तो सफ़ाए हस्ती से वजूद मिटा देंगे। मैं बहुत खौफजदा हो गया था। मुझे माफ़ कर दें। सनम बॉबी ने हाथ जोड़ते हुए कहा। क्या तुम इन्हें पहचानते हो? नहीं। इनके चेहरे पर मास्क थे और सर पर ऊनी टोपी थी। उन्होंने और क्या पूछा था? सिर्फ नीलम जान का पता और कुछ नहीं। मैंने भी इन्हें यही बताया था कि नूर कॉलोनी के बाजार के अकब में किसी फ्लैट में रहता है। इनके लिए इतना ही काफ़ी था, क्योंकि हर इलाके में ख्वाजा सरा को सभी जानते हैं। जिस फंक्शन में ये झगड़ा हुआ था वो कहाँ हुआ था और किसने उसका इंतज़ाम किया था? मैं तो इसे नहीं जानता। इसका नाम अमजद अली था। वो मुझे इस चौक पर मिला था जहाँ मैं अक्सर शाम को बैठता हूँ। वहीं लोग मुझसे रब्ता करते हैं, जबकि पुराने करम फरमा मेरा नंबर जानने वाले हैं। अमजद अली ने मुझसे प्रोग्राम तय किया और कुछ रकम बतौर एडवांस अदा की और कहा कि परसों शाम तुम अपने बंदों के साथ यहीं रात 8 बजे तैयार मिलना। एक वैन तुम्हें यहाँ से ले जाएगी। मैंने उसे बता दिया था कि हम सिर्फ रक्स करते हैं और किसी गैर अखलाकी हरकत के लिए नहीं जाते। उसने इस बात का यकीन दिलाया कि सिर्फ रक्स करना है और कुछ नहीं। तुम लोग तैयार रहना। और फिर ऐसा ही हुआ। वक्त मुकर्ररा पर वैन पहुंच गई। हम वैन के अगले हिस्से में बैठ गए। वैन के सारे शीशे किसी रंग से रंगे हुए थे जिससे बाहर देखना मुमकिन न था, जबकि अगले हिस्से और ड्राइवर वाले हिस्से के दरमियान भी पर्दा लगा हुआ था। तो तुम नहीं जानते कि किस जगह गए थे? जी सर, लेकिन ये समंदर के करीब कोई जगह थी, क्योंकि समंदरी हवा में वाज़ेह तौर पर महसूस कर रही थी। इसका मतलब ये था कि ना तुम इनमें से किसी बंदे को जानते हो और ना इस जगह की निशानदही कर सकते हो। जी बिल्कुल ऐसा ही है। ठीक है, अगर आइंदा मुस्तकबिल करीब में किसी फंक्शन में इनमें से कोई शख्स नज़र आए तो इंतहाई राजदारी से मुझे इत्तला कर देना। ऐसे शौक के शदाई मुख्तलिफ प्रोग्रामों में जमा होते रहते हैं। मैंने इसे ताकीद की और अपना नंबर देकर वापस आ गया। मैं बंद गली में खड़ा हुआ था। सिवाय अमजद अली और राजा, इन 2 नामों के अलावा मुझे कुछ मालूम नहीं था, और ये तो आम से नाम थे। इन नामों के सिर्फ कराची में ही हज़ारों अफराद होंगे। मैंने अपने मुखबिरों और दीगर थानों में मौजूद अपने दोस्तों के मुखबिरों की मदद से ऐसे अफराद का सुराग लगाना शुरू किया जो ख्वाजा सराओं के रक्त के शौकीन हों, लेकिन कुछ हासिल ना हो सका। मैं खुद भी न जाने कितने ख्वाजा सराओं से मिला, मगर गुत्थी न सुलझ सकी और न ही सनम बॉबी इन लोगों को दोबारा देख पाया। इसी तरह 3 माह गुजर गए। कुछ मालूम न हो सका। इस अरसे में कुछ दीगर मामलात भी शुरू हो चुके थे जिनकी तफ्तीश में मसरूफ़ होने की वजह से मेरी तवज्जो इस केस से हट चुकी थी और पुलिस की ज़बान के मुताबिक ये केस तकरीबन दाखिले दफ्तर हो चुका था। कहते हैं कि खून सर चढ़कर बोलता है और कभी छुपता नहीं। ऐसा ही कुछ मुख्तार अली के अंधे कत्ल के मामले में हुआ। पुलिस की तहकीकात भी इस मामले में खामोश थी। मुख्तार के लवाहिकीन कराची में थे नहीं, जो इसके कातिल की तलाश के लिए थाने के चक्कर लगाते और पुलिस पर जोर देते। लेकिन फ़िलहाल ये मामला ठंडा पड़ा हुआ था और कातिल भी कहीं सुकून से ज़िंदगी गुजार रहा था। लेकिन कुदरत को कुछ और मंजूर था। मैं एक शाम थाने जाने की तैयारी कर रहा था कि मुझे एक नामालूम नंबर से कॉल मौसूल हुई। मैंने बात की तो मालूम हुआ कि वो सनम बॉबी का फ़ोन था। उसने मुझे एक ज़रूरी बात बताने के लिए मुझसे मुलाकात करने की ख्वाहिश का इजहार किया और मैं थाने जाने से पहले इसकी कोठरी पर जा पहुंचा। हाँ भाई, सनम बॉबी, क्या बात है? क्यों मिलना चाहते थे? सर, बात ऐसी है जो मैं फ़ोन पर नहीं करना चाहता था। कैसी बात? बताओ, क्या बात है? सर, मैंने राजा का पता लगा लिया है। इस राजा का जिसने मुख्तार को धमकियाँ दी थीं। अच्छा, वाह, जल्दी बताओ वो कहाँ है? सर, मैं कल रात ही अंदरूनी सिंध के एक गोट में फंक्शन करके वापस आया हूँ। मुझे एक दूसरी ख्वाजा सरा पार्टी अपने साथ ले गई थी। ये फंक्शन अंदरूनी सिंध के एक गोट में हुआ था।
किसी वडेरे के बेटे की शादी की तकरीब थी, लेकिन हमारे रक्स के तमाम प्रोग्रामों में ज़्यादा लोग नहीं होते थे। इनमें से एक प्रोग्राम में वो राजा नामी शख्स भी तमाशबीन था। मैंने बाद में किसी मुलाजिम से बातों बातों में इसके मुतालिक पूछा तो इतना ही मालूम हुआ कि इसका पूरा नाम माशूक अली है। राजा इसकी उर्फियत है और वह किसी सरकारी महकमे का अफसर है। सनम बॉबी ने बेहतरीन काम किया था। अब मेरा काम था कि इस राजा नामी आदमी का खोज लगाऊं। सक्कर में मेरा एक दोस्त इंस्पेक्टर था जो कुछ अरसे से मेरे साथ कराची में नौकरी कर चुका था। मैंने इसे राजदारी बरतने की ताकीद के साथ राजा को तलाश करने की जिम्मेदारी दे दी। एक हफ्ते बाद ही मेरे दोस्त ने राजा के मुतालिक तफसीलात से आगाह कर दिया, जिसके मुताबिक राजा एक सूबाई महकमे में जरखेज़ ओहदे पर तैनात था। सियासी असर व रसूख भी रखता था और इसी वजह से बहुत माल भी बना चुका था। इसके अलावा शराब और शबाब का दिलदादा भी था और मुबैना तौर पर औरतों के अलावा ख्वाजा सराओं का भी रसिया था। इसके अलावा वो बहुत खुदसर, ज़िद्दी और झगड़ालू तबीयत का हामिल था। मेरे दोस्त ने इसकी 3-4 तस्वीर भी व्हाट्सएप की थी। ये तफसील मेरे लिए बहुत फ़ायदेमंद थी और इसके मुताबिक राजा ही मेरा मतलूबा शख्स था। इसके सियासी असर व रसूख की वजह से इस पर हाथ डालना इतना आसान न था। मैंने अपने SHO और DSP की इजाज़त से अपने SSP से इस मामले में मुलाकात की। मज़कूरा SSP एक दयानतदार अफसर था, इसीलिए मुझे उन्होंने गिरफ्तारी पार्टी रवाना करने की इजाज़त भी दे दी और मुतल्लिका SSP से बात भी की कि मुकम्मल राजदारी के साथ ताउन किया जाए। अगले ही दिन अदालत से राजा की गिरफ्तारी का वारंट हासिल करने के बाद एक सब इंस्पेक्टर की सरबराही में पुलिस पार्टी अंदरून सिंध रवाना हो गई। राजा के सियासी ताल्लुकात के बायस भी मकामी पुलिस थाने के किसी भी एहलकार को ये इल्म नहीं था कि किस जगह छापा मारना है और किसे गिरफ्तार करना है। मंजिल मकसूद पर पहुंच के वहां के SSP से मुलाकात करने के बाद ये पार्टी मुतालिका थाने रवाना हो गई। थाने के SHO को अपने अफसरान बाला का हुक्म मिल चुका था कि पुलिस पार्टी से मुकम्मल ताउन करना है और बिल्कुल ऐसा ही हुआ। उसी शाम दफ्तर से रवानगी के बाद राजा जब अपनी कार में अपने गांव जा रहा था तो रास्ते में उसे गिरफ्तार कर लिया गया। उसने बहुत बहुत शोर मचाया कि मैं ये हूँ, मैं वो हूँ, मगर उसे एक फ़ोन तक भी नहीं करने दिया गया और हम वहीं से उसे लेकर लौट आए। इसके सियासी ताल्लुकात और मकामी पुलिस में इसके किसी हमदर्द की मौजूदगी के खदशे की वजह से मेरी फ़ोन पर दी गई हिदायत पर हमारी पुलिस पार्टी, जो अब सादा लिबास में थी, सड़क के ज़रिए आने के बजाय रेलगाड़ी में रेलवे पुलिस को एतमाद में लेकर रवाना हो गई, जबकि बकिया अहलकार सड़क के रास्ते ही वापस आ गए। अब अगर राजा के सियासी दोस्त उसे तलाश भी करते तो सड़क के रास्ते में ढूंढते, इसीलिए मैंने ये रास्ता इस्तेमाल किया था, क्योंकि मैं किसी भी सूरत राजा को खोना नहीं चाहता था। मैंने राजा को एक निजी जगह पर रखा था क्योंकि थाने पर इसके हिमायती पहुंच सकते थे। इसके खिलाफ मुकदमा तैयार था। सनम बॉबी और दीगर ख्वाजा सराबी गवाही के लिए तैयार थे। मैंने केस ऐसा तैयार किया था कि किसी भी सूरत इसे ज़मानत न मिल सके और ऐसा ही हुआ। अदालत ने पहली पेशी पर इसका 14 दिन का रिमांड दे दिया था। इसके सियासी हिमायतियों ने पुलिस पर बहुत जोर डाला, मगर अब मुकदमा अदालत में था और वो कुछ नहीं कर सकते थे। मैंने राजा से बहुत तफ्तीश की, मगर वो अपना गुनाह कबूलने पर तैयार नहीं था, बल्कि इस बात से इनकारी था कि उसने किसी ख्वाजा सरा को धमकी दी है और कत्ल कराया है। लातों के भूत बातों से नहीं मानते। मैंने अपने ख़ास अमले की मदद से उसकी ज़बान खुलवा ली। वो अपनी बेइत्तेदालियों की वजह से अंदर से खोखला हो चुका था और 2 घंटे की मामूली मेहनत के बाद ही सब कबूल कर चुका था। उसने अपने इन साथियों के नाम भी बता दिए थे जो इस कत्ल में मुलव्विस थे। इसके बयान के मुताबिक उन्होंने जाते ही मुख्तार अली को काबू में कर लिया था। वो इसे अपने साथ ले जाना चाहते थे ताकि अपनी मतलब बरारी कर सकें,
مگر مختار علی نے اس کے چہرے پر تھوک دیا، جس پر مشتعل ہو کر اس نے اپنے ساتھیوں کو حکم دیا کہ اسے جان سے مار دو، اس کی یہی سزا ہے۔ اس کے ساتھی جو دراصل کرائے کے گنڈے تھے، انہوں نے فلیٹ پر پہنچ کر اس کی گردن کاٹ دی اور وہاں سے فرار ہو گئے۔ راجہ کی نشاندہی پر میں نے اس کے اس دوست کو گرفتار کر لیا جس نے پیشہ ورانہ قاتل سے رابطہ کروایا تھا۔ کچھ تگ و دو کے بعد چاروں پیشہ ور قاتل بھی گرفتار ہو گئے۔ چاروں نے اپنا جرم قبول کر لیا اور ملزم کے خلاف گواہی دینے پر تیار ہو گئے۔ عدالت میں کیس چل رہا تھا۔ ملزمان پر جرم تقریباً ثابت ہی تھا، ان کا بچنا اب ناممکن تھا۔ راجہ کے سیاسی دوست اس کی پشت پناہی پر لگے ہوئے تھے، لیکن عدالت کسی اثر و رسوخ کو نہیں مانتی، اس لیے ان کی تمام کوششیں ناکام ہی رہی تھیں۔ ایک دن راجہ کے وکیل نے مجھ سے رابطہ کیا اور کہا کہ مقتول ایک غریب شخص تھا اور اس کے لواحقین بھی بہت قسم پرسی کی زندگی گزار رہے ہیں۔ میرا موکل چاہتا ہے کہ آپ اس کے گھر والوں کو قصاص لینے کے لیے راضی کریں، کیونکہ ہمیں تو اس کے لواحقین نے صاف منع کر دیا ہے۔ آپ کی وہ لوگ بہت عزت کرتے ہیں، آپ کی بات مان سکتے ہیں، آپ کوشش کریں۔ میں نے وکیل سے جواب دینے کے لیے 2-3 دن کا وقت لے لیا۔ قصاص کی یہ تجویز مجھے بہت بھلی لگی تھی، کیونکہ مختار علی کے بیوی بچوں کی گزر اوقات کا کوئی ذریعہ نہیں تھا۔ میں نے فون پر اس کی بیوی اور باپ سے بات کی۔ وہ پہلے تو راضی ہی نہیں ہو رہے تھے، مگر میں نے سمجھایا کہ جانے والا تو چلا گیا ہے، آپ لوگوں کو کچھ رقم مل جائے گی تو بچوں کے کام آئے گی۔ کچھ دیر بعد وہ مان گئے۔ میں نے راجہ کے وکیل سے ایک خطیر رقم کا مطالبہ کیا تاکہ مختار کے گھر والے اپنے گھر کی مرمت بھی کروا لیں اور باقی رقم سے کچھ کام کر لیں۔ راجہ سے معاملہ طے ہو چکا تھا اور مختار کے گھر والے کراچی کے لیے روانہ ہو گئے تھے۔ یوں یہ معاملہ حل ہو گیا تھا اور میں سوچ رہا تھا کہ مختار علی مرحوم اپنے گھر والوں کے لیے خواجہ سرا بنا تھا اور مرنے کے بعد بھی ان کے لیے بہت کچھ کر گزرا تھا۔